السلام علیکم۔ آج کا عمل ہے شادی باندھنے کے لیے عمل۔ کسی کی بھی شادی بیاہ کو اگر باندھنا ہو، روکنا ہو، تو یہ عمل اس کے لیے ہے۔ شادی باندھنے کے لیے عمل یا شادی بند کرنے کے لیے عمل، سب سے پہلے یہ منتر جو کہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے، آجا ایک دم، دو دم، آدم، ہر دم، بند کر لا فلاں بن فلاں، فلاں بن فلاں کی جا اس آدمی اور اس کی ماں کا نام لیں، اگر کوئی عورت ہو تو فلاں بنت فلاں، فلاں کی جا اس عورت کا نام، بنت اس کی ماں کا نام، کی شادی دہائی اللہ ہو کرانیر دی بان ٹوٹے، دہائی حضرت علی میاد ابیر مسک ٹوٹے، کچھ ایسی عبارت ہے اس کی۔ تو طریقہ اس کا یہ ہے کہ جس کی شادی بند کرنی ہو، اس کا پہنا ہوا کپڑا حاصل کریں۔ سائت مریخ میں یہ منتر 77 بار پڑھ کر اس کپڑے پر 7 گرا لگائے، اور پھر اس کپڑے کو قبرستان یا شمشان میں دفن کر دے، کسی جگہ پر بھی، قبرستان میں کر دے تو ٹھیک ہے، نہیں تو شمشان میں دفن کرے تو بھی ٹھیک ہے۔ ساری زندگی اس آدمی کی شادی نہیں ہوگی جس کا یہ کپڑا یا جس کے لیے عمل کر رہے ہیں، جب تک دفن شدہ کپڑا نکال کر پانی میں بہا نہ دیا جائے۔ یہ عمل میں نے تو کیا نہیں، اس لیے آپ کریں اور اس کی آزمائش کریں، تو مجھے بھی کمنٹ میں بتائیں کہ اس سے فائدہ ہے یا نہیں ہے۔ ویسے کتاب کے اندر درج ہے تو میں نے سوچا چلو آپ کو بھی بتا دیتے ہیں، ہو سکتا ہے کسی کو اس سے فائدہ پہنچے۔ تو اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔